मुल्क का एक लीडर जेल में कैद है, दूसरा बुजुर्ग सियासतदान सियासत का 12वां खिलाड़ी गर्दाना जा रहा है। 2025 में कोई आप ऐसी अंडरस्टैंडिंग या डील होते देख रहे हैं? मैं तो हमेशा से आइन और कानून के ख़िलाफ़ किसी भी डील के ख़िलाफ़ हूँ। जब नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो जेल में थे और जेल से उनको सीधा इमरान खान साहब की दौरे हुकूमत में लंदन भेज दिया गया, बज़ाहिर वो एक हाई कोर्ट का फ़ैसला था, उसका कवर लिया गया। लेकिन मैंने उस वक्त कहा था कि अगर नवाज़ शरीफ साहब वापस नहीं आएंगे तो बहुत बुरा होगा, और तनकीद भी की थी थोड़ी सी। तो उस तरह की डील मेरा ख्याल है वो। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मारूफ सहाफ़ी हामिद मीर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, अभी पूरी एक दास्तान है 2024 की, अदलिया के हवाले से, अदलिया के इख्तियारात के हवाले से, अदलिया की साख के हवाले से। बताइएगा कि आने वाले साल में आपको ये तकसीम जो हमने अदलिया में इस साल इतनी नुमाया होते देखी है, वो कम होती दिखाई दे रही है, साख बहाल होते दिखाई दे रही है, इख्तियारात जो है वो कहीं ना कहीं मजबूत होते दिखाई दे रहे हैं? देखिए, 2024 में जो पाकिस्तान की जुडिशरी है उसने दो वजूहात की बिना पर अपनी जो साख है उसको खोया है, अपनी क्रेडिबिलिटी जो है उसको खोया है। पहली वजह तो ये थी कि जजेस जो हैं वो आपस में तकसीम थे और एक दूसरे के साथ न सिर्फ लड़ते थे बल्कि भरी अदालत में ही वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ रिमार्क्स देना शुरू कर देते थे। जब तक काजी फायज़ ईसा साहब थे चीफ जस्टिस, तो सुप्रीम कोर्ट में तो हमने यही देखा। और उसके बाद वो चले गए, लेकिन उनके जाने के बाद जो 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कायम हुआ, उससे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में अब दो सुप्रीम कोर्ट बन चुके हैं। और वो हुआ तो एक आइनी तरमीम के ज़रिए, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसमें जजेस जो हैं उन्होंने स्टैंड नहीं लिया, जिस तरह के पहले एक ज़माने में जजेस जो हैं वो स्टैंड ले लिया करते थे। और अहम तरीन बात यह है कि यही जो जुडिशरी है इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो इंसाफ मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि हमें तंग किया गया और उन्होंने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था, उस पर कार्रवाई भी शुरू हुई, उसका भी कोई नतीजा नहीं निकला। तो अब देखें कि जिस मुल्क में जुडिशरी जो है वो खुद इंसाफ मांग रही है और उसको इंसाफ नहीं मिल रहा, तो उस मुल्क में जो जुडिशरी है वो आम आदमी को इंसाफ कैसे फराहम करेगी? मुझे पता है कि मेरी बात जो है वो बहुत से लोगों को बुरी लगेगी, लेकिन मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का जो ख़त है वो एक हकीकत है, उस पर जो कार्रवाई शुरू हुई वो भी एक हकीकत है, और कार्रवाई किसी अंजाम को नहीं पहुंची तो ये भी एक हकीकत है। मीर साहब, मौरख तो तारीख लिखेगा ही, मगर एक तारीख हम आए रोज जी रहे हैं उस पर रिपोर्ट करते हुए। इस साल के सबसे तबाहकुन फैसले आपको कौन से लगे और बेहतरीन फैसला कौन सा आपके सामने आया? देखिए, सबसे जो पहला फैसला था साल के आगाज़ में जो था कि जब पीटीआई से बल्ले का निशान छीना गया, और उस फैसले की बैकग्राउंड में बहुत से वाक़यात थे, उनका भी मुझे पता है। जब फैसला हो गया तो उसके बाद काजी फायज़ ईसा साहब जो हैं वो क्या करना चाहते थे, फिर उस फैसले पे जो लोग तनकीद कर रहे थे मीडिया में, उनके साथ क्या हुआ, और किस तरीके से एक जो हमारे कुलीग हैं, सहाफ़ी हैं, उनके साथ पहले डील करने की कोशिश की। उनको कहीं बुलाया गया, उनसे कहा गया कि जी आप ज़रा रुक जाएं, ये फ़ैसला ठीक हो जाएगा। फिर फ़ैसला ठीक नहीं हुआ, फिर उनको गिरफ़्तार करवा दिया गया। फिर जब वो गिरफ़्तार थे, गिरफ़्तारी के दौरान एफआईए की कस्टडी में उनके साथ डील करने की कोशिश की गई, फिर उन्होंने इनकार कर दिया, तो फिर उनको एक इबरत की मिसाल बनाने की कोशिश की गई। तो ये जो फ़ैसला था ना, पहला पीटीआई से जो बल्ले का निशान छीना गया था, ये फैसला जो है इसके अंदर से बहुत से ऐसे वाक़यात ने जन्म लिया जो अभी भी पूरी तरह पाकिस्तानी कौम को नहीं पता, पाकिस्तान के मीडिया को नहीं पता, कुछ लोगों को पता है। और उसकी वजह से फिर जजेस जो हैं उनके अंदर एक तकसीम भी पैदा हुई, और उनका बाहमी जो एक दूसरे पे एतमाद का रिश्ता है वो भी, उस पर भी काफ़ी उसमें दरारें पैदा हुई। और उसके बाद फिर तसलसल के साथ ऐसे फैसले आते गए जिन्होंने अदलिया को फ़ायदा नहीं पहुँचाया, अदलिया को नुकसान पहुँचाया। तो मैं तो ये समझता हूँ कि ये एक फ़ैसला ही काफ़ी है 2024 में। फिर इस फैसले के नतीजे में जो इलेक्शन हुआ वो इलेक्शन भी आपके सामने है। फिर पीटीआई से जो रिज़र्व सीटें हैं वो कहा गया जी कि रिज़र्व सीटें इसका हक है, इसको सीटें मिलनी चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने फैसले पे अमल दरामद ही नहीं करवा सकी।
اور پھر ایک فیصلہ آیا فوجی عدالتوں کے حوالے سے، اور پھر ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم ہوئی، اور اس نے کہا کہ جی مشروط طور پہ ہم فوجی عدالتوں میں سولینز کا جو ٹرائل ہے اس کی ہم اجازت دیتے ہیں، تو سپریم کورٹ نے اجازت دے دی۔ تو مجھے آپ بتائیں کہ پھر مورخ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے کون سے فیصلے کی تعریف کرے گا؟ اچھا، اور میر صاحب سپریم کورٹ اپنے فیصلوں کو پہ عمل درآمد نہ کرا سکی، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے فیصلوں کی عوامی پذیرائی حاصل نہ کر سکا اس پورے سال، اس کے عین بیچ میں یہ فرمائی دیجیے گا کہ نیا سال تو چڑھ آئے مگر کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی آپ کو آتی دکھ رہی ہے 2025 میں؟ کیا کوئی ڈیل کے یا انڈرسٹینڈنگ کے امکانات روشن دکھ رہے ہیں آپ کو؟ سب سے پہلے تو میں یہ آپ کو کہوں گا کہ یہ جو آخری دن ہے سال 2024 کا 31 دسمبر، اس دن گلگت بلتستان کے ایک سابق چیف منسٹر خالد خورشید کو ایک تقریر کرنے کے الزام میں 34 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ایک اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے ایک سیاستدان کو صرف ایک تقریر کرنے پہ 34 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ بڑا مقدمہ امیر صاحب اس سال ضرور سامنے آیا۔ نا، آپ نے دیکھا کہ مشرف کے حوالے سے سنگین غداری کیس میں پرویز مشرف کی سزائے موت برقرار رکھی گئی، جبکہ خصوصی عدالت نے غیر قانونی قرار دینے کا جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اسے ضرور کالعدم قرار دیا۔ دس واز ود ذوالفقار علی بھٹو۔ ایک چیز میں آپ کو یاد دلا دوں، جی ایک بات میں آپ کو یاد دلا دوں کہ ٹھیک ہے، یہ ایک دلیل دی جاتی ہے جی کہ پاکستان میں جناب ایک بہت بڑے جج تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب، انہوں نے پرویز مشرف کی موت کا فیصلہ برقرار رکھا، انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو بھی انصاف دے دیا، لیکن کب دیا؟ پرویز مشرف جب وفات پا گئے اس کے بعد آپ نے وہ فیصلہ جو ہے وہ برقرار رکھا، کیونکہ اس لیے برقرار رکھا کہ ان کی وفات کی وجہ سے اس فیصلے کو کوئی فالو نہیں کر رہا تھا۔ جو وکیل تھے پرویز مشرف صاحب کے، ذرا ان سے بات کریں نا آپ کل کے پروگرام میں اپنے، وہ آپ کو بتائیں گے کہ جی وہ کوئی فالو ہی نہیں کر رہا تھا۔ تو جب فالو ہی نہیں کر رہا تھا، اپیل جو ہے اس کو کسی نے پچھلے فیصلے کے خلاف اپیل ہی دائر نہیں کی تو کیا ہوتا؟ اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے وہ فیصلہ ریورس نہیں ہوا، یہ غلط فہمی ہے، اس فیصلے کو پڑھیں، آپ دوبارہ پڑھیں سپریم کورٹ کے فیصلے کو، وہ فیصلہ ریورس نہیں ہوا، فیصلہ وہیں کا وہیں ہے۔ تو اگر چلیں ٹھیک ہے، جنرل ضیاء الحق کے دور میں اگر بھٹو صاحب کو غلط پھانسی دی گئی تھی اور سپریم کورٹ نے وہ فیصلہ جو ہے اس پر ایک معذرت خواہانہ رویہ اختیار کیا۔ سر، ملک کا ایک لیڈر جیل میں قید ہے، دوسرا بزرگ سیاستدان سیاست کا 12واں کھلاڑی گردانا جا رہا ہے۔ 2025 میں کوئی آپ ایسی انڈرسٹینڈنگ یا ڈیل ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ میں تو ہمیشہ سے آئین اور قانون کے خلاف، کسی بھی ڈیل کے خلاف ہوں۔ جب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جیل میں تھے اور جیل سے ان کو سیدھا عمران خان صاحب کی دور حکومت میں لندن بھیج دیا گیا، بظاہر وہ ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، اس کا کور لیا گیا، لیکن میں نے اس وقت کہا تھا کہ اگر نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے تو بہت برا ہوگا، اور تنقید بھی کی تھی تھوڑی سی۔ تو اس طرح کی ڈیل میرا خیال ہے وہ عمران خان صاحب تو نہیں کریں گے۔ عمران خان صاحب نے ڈیل کرنی ہوتی تو 26 نومبر کی شام کو کر لیتے، ان کے پاس بڑا سنہری موقع تھا، وہ چاہتے تو جیل سے باہر آ سکتے تھے۔ تو انہوں نے اگر 2024 میں نہیں کیا تو میرا خیال ہے 2025 میں بھی نہیں کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا چاہیے، اور 2025 میں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو آئین اور قانون سے ماورا ہو۔ لیکن یہ آئین اور قانون کی پابندی کرنا صرف یہ آپ کے اور میرے جیسے لوگوں پہ فرض نہیں ہے، یہ ان سب پر بھی فرض ہے، آئین اور قانون کا خیال رکھنا اور آئین اور قانون پر عمل درآمد کرنا جو اس آئین کو ہمیشہ توڑتے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور امیر صاحب، آزادی کا سال اس کو مان رہے ہیں عمران خان صاحب، واقعی ان کے لیے آزادی کا سال ثابت ہونے جا رہے ہیں؟ ایسے کوئی آثار نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ مجھے نہیں پتا عمران خان صاحب کے لیے آزادی کا سال ہوگا یا نہیں ہوگا۔ دیکھیں، میں تو ہمیشہ سے پاکستان کے مستقبل کے بارے میں بڑا پر امید رہتا ہوں، لیکن مجھے تو اس دفعہ ذرا بڑی مشکل پیش آ رہی ہے جب مجھ سے نوجوان پوچھتے ہیں جی کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے ہمارا مستقبل اگلا جو 2025 ہوگا، اس میں ہمارا مستقبل آپ کو روشن نظر آتا ہے؟ تو زیادہ تر نوجوان جو ہیں وہ اپنی آزادی کے بارے میں بڑے پریشان ہیں، اور جو نوجوان کی آزادی ہوتی ہے نا، وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اس کو تعلیم کی آزادی ہو، اس کو نقل و حرکت کی آزادی ہو،
اور اس کو تحریر و تقریر کی آزادی ہو، اس کا یہ فون ہے اس پر ذمہ داری کے ساتھ وہ کچھ بھی کہہ سکے، اس کی بھی آزادی ہونی چاہیے۔ لیکن آپ دیکھیں 2024 میں جنوری 2024 میں ایکس پر پابندی لگی تھی اور آج 31 دسمبر 2024 تک پابندی برقرار ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ کئی ہائی کورٹس نے، خاص طور پہ سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ پابندی غلط ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ پابندی ختم نہیں ہوئی۔ پابندی کے باوجود وزیر اعظم پاکستان سمیت تمام منسٹر جو ہیں وہ وی پی این لگا کے اور ٹویٹر استعمال کرتے ہیں، ایکس استعمال کرتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیں کہ نا اس ملک میں آئین اور قانون کی کیا اہمیت ہے کہ حکومت پاکستان خود جو ہے وہ ایکس پر پابندی لگاتی ہے اور پرائم منسٹر آف پاکستان اور اس کے منسٹر جو ہیں اس پابندی کی خود وائلیشن کرتے ہیں۔ تو یہ ہے آزادی۔ اگر پرائم منسٹر جو ہے وہ خود قانون توڑے گا، اپنے فیصلے کی خلاف ورزی کرے گا، تو 2025 میں کس کو کیا آزادی ملے گی؟ یعنی کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ خود سمجھتے ہیں کہ انہوں نے غلط فیصلہ کیا ہوا ہے اور وہ اپنے غلط فیصلے کی خود خلاف ورزی کرتے ہیں۔ تو جب وہ غلط فیصلے کی خود خلاف ورزی کر رہے ہیں تو نوجوانوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ آپ نوجوانوں سے کس طرح یہ توقع کریں گے کہ وہ آئین اور قانون کی پابندی کریں؟ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ سینئر صحافی حامد میرزا موجود ہیں۔